أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الانعام کی ایک آیت تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 122، پارہ نمبر کتنا ہے؟ 8. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالی ایمان اور قرآن پر عمل کرنے والوں کے لیے بہت شاندار مثال دیا ہے. جو قرآن سے محروم ہے اور جو قرآن کے ساتھ ہے اس کی بہت. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اومن کان میتن، کیا وہ شخص جو مردہ تھا، یہیں سے بات شروع ہو رہی ہے. اومن کان میتن، بھلا وہ شخص جو مردہ تھا، فأحییناہ، ہم نے اسے زندہ کر دیا. وجعلنا لہ نورن، اور ہم نے اس کے لیے بنا دیا ایک نور یعنی روشنی. یمشی بہ، اس کے ساتھ وہ چلتا ہے، فی الناس، لوگوں میں. کمم مثلہ فی الظلمات، کیا وہ ہو جائے گا اس شخص کے مانند جو ظلمات میں، اندھیروں میں ہے. لیس بخارج منہا، جس سے وہ نکل نہیں سکتا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ایک آدمی تھا، ایمان سے محروم تھا، تو سمجھے کہ مردہ تھا، لیکن اب ایمان لے آیا ہے تو وہ سمجھ جائیے کہ اب وہ زندہ ہو گیا. اور اس کے لیے ہم ایک روشنی بھی بنا دیے، یعنی قرآن مجید کی روشنی دے دی. اب اس کے ذریعے سے وہ لوگوں میں گھومتا پھرتا ہے، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے بتاتا ہے. تو کیا وہ اس شخص کے مانند ہو جائے گا جو اندھیرے میں ٹھوکرا کھا رہا؟ کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون، اسی طرح مزین کر دیا گیا ہے کافروں کے لیے وہ کام جو وہ کر رہے ہیں. تو ان کو بھی لگتا ہے کہ ہاں ہم بہت اچھا کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ اندھیروں میں ٹھوکرے کھا رہا، یہ روشنی میں چل رہا ہے، تو یہ جو منزل تک پہنچے گا وہ کہاں سے پہنچ پائے گا؟ تو منزل جو ہے اصل میں ایک ہی ہے، خدا کو خوش کرنا، خدا تک پہنچنا، تو ہی جا کر کے جو ہے آخرت میں بیڑا پار ہوگا نا. اب خدا کی مرضی ہی آپ کو معلوم نہیں ہے تو کیسے آپ خوش کریں گے؟ کہتے ہیں نا کہ وائف کی چوائس اگر معلوم ہو تو اس کو خوش کرنا آسان ہے. اس کو آئس کریم پسند ہے اور آپ اس کو فروٹ لا کے دے رہے ہیں تو خوش نہیں ہوگا نا. تو اسی طرح سے کسی کو بھی خوش کرنا ہے تو اس کے جو ہے چوائس معلوم کرنا ضروری ہے، جس کو مرضی بولتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کتاب میں اپنی مرضی بتائی کہ مجھے کیا چیز پسند ہے کیا چیز ناپسند ہے. یہ جانکاری سے 50% پرابلم سولو ہو جاتا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ کو آسانی سے خوش کیا جا سکتا ہے. آدھی قربانی میں بھی خوش کر سکتے ہیں آپ، لیکن آپ کو سامنے والے کی مرضی ہی نہیں معلوم ہے تو پتہ چلا کہ جو ہے آپ قربانی زیادہ دیں گے خوش نہیں ہو پائے گی. کیونکہ جتنے لوگ بھی جو ہے قربانی دیتے رہتے ہیں تو وہ لوگ بھی تو خدا ہی کو خوش کرنے کے لیے قربانی دے رہے ہیں نا، لیکن قرآن کے حساب سے آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ برباد ہو رہا ہے. کئی لوگ ہیں جو جانے دے دیتے ہیں لیکن وہ غلط راستے میں دے دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے جو ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا، اسی طرح ہم نے بنایا ہر بستی میں اکابر مجرمیہ، بڑے بڑے لوگوں کو جرائم پیشہ اس بستی کا. لیم کروفیہ، تاکہ وہ مکر کریں اس میں. اب یہ جرائم پیشہ کیا ہے اصل میں؟ کہ رسولوں کی دعوت کے انکار میں جو سب سے آگے آگے رہتا ہے وہ بستی کا جو بڑا بڑا چودھری رہتا وہ رہتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسا کیوں؟ ایسا اس وجہ سے کہ اس کو ہی اصل میں خطرہ محسوس ہو جاتا ہے چودھرا آٹھ کا، کہ یہ رسول صاحب جو آئے ہیں یہ ہم کو ریپلیس کر دیں گے. لوگ ابھی تک ہماری بات سنتے آ رہے ہیں، اب ان کی بات سنیں گے. لوگ جو ہے پہلے مجھ کو فالو کر رہے تھے، اب ہماری جگہ پہ ان کو فالو کریں گے. پبلک کو کیا ہے؟ پبلک تو پہلے جو ہے بادشاہ کی بات مانتی تھی، آپ جو ہے رسول کی بات مان لیں گے. ان کو تو زیادہ فرق نہیں پڑے گا. اصل گدی جو چھینی جاتی ہے وہ کس کی؟ وہ تو سیٹھ صاحب کی. تو اس وجہ سے وہ زیادہ جو ہے آ جاتے ہیں سامنے کی مخالفت میں. تو اسی طرح ہم نے ہر بستی میں ان کے بڑے لوگوں کو مجرم بنا دیا تاکہ وہ مکاری کریں.
इसीलिए रसूल भी जो दावत देते हैं वो गांव खेड़े में जा कर दावत नहीं देते हैं, कैपिटल में जा कर के डायरेक्ट जो है जो बादशाह उससे बात करते हैं, इज़बिला फिरौन, जाइए डायरेक्ट फिरौन के पास, वो सरकश हो गया है, उससे इक्तदार लीजिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद से जाके डिबेट कीजिए, क्योंकि असल तो मुतालबा रहता है इताअत की ना, तुम अपनी मनमानी चला रहे हो, नहीं अल्लाह का मैसेंजर मैं हूँ, मेरी बात तुम फॉलो करनी पड़ेगी। वमा यमकुरून इल्ला बेअनफुसिहिम, वो मकर नहीं करते मगर अपने ही आप से, वमा यशुरून, और उन्हें उनका शुऊर नहीं होता है। अब इनको जब समझाया जाता था कि ठीक है आप सेठ हैं, ताकतवर हैं, कुछ भी हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल के मुकाबले में तो आप कुछ नहीं है ना, अल्लाह ताला ने इनको भेजा है, और ये बताएंगे कि अल्लाह की मर्ज़ी क्या है, ये खुद भी चल के बताएंगे और आपको रास्ता भी बताएंगे, आप तौबा कर लीजिए। वैसा जात मायतून, जब भी कोई निशानी आती है उनके पास, कालू, तो वो कहते हैं लन नोमिना, हम नहीं मानेंगे, हत्ता नूता मिसला मा उतिया रसूलल्लाह, यहाँ तक कि हमें भी दिया जाए वही चीज़ जो रसूल को दिया जाता है। यानी डायरेक्ट अल्लाह ताला हमको क्यों नहीं मैसेज दे रहा, हम भी तो सेठ हैं, हम भी तो पावरफुल हैं, हम भी तो इख्तदार वाले हैं, तो डायरेक्ट अल्लाह ताला हमसे बात करें। अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं, उसके लिए ख़ास क्वालिटी लगती है, उसके लिए फितरत सलीमा लगती है, तो वो जो है ये उसके लिए अलग क्वालिटी है, इसके लिए अलग क्वालिटी। लेकिन ये लोग जो है ईगो में आ जाते थे कि नहीं मैं सेठ हूँ, मुझसे डायरेक्ट ये क्यों बताएगा कि क्या सही है क्या गलत है, क्या रब की मर्ज़ी है, अल्लाह ताला को बताना, डायरेक्ट हमसे बताएं। अल्लाह आलम हैसो यजलो रिसालत है, अल्लाह ताला खूब जानता है कि कहाँ उसको रिसालत बनानी है, किसको रसूल बनाना है, किसको नहीं बनाना है, अल्लाह ताला को मालूम है। सयसीबुल्लदीन अजरमु सगार, अन करीब पहुँचेगी उन लोगों को जिन्होंने जुर्म किए हैं, ज़िल्लत इंदल्ला, अल्लाह के यहाँ, यानी जो बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि हम जो है इज़्ज़त वाले हैं, हम जो है इनकी बात मान लें, हम छोटे हो जाएं, अगर बात माननी भी है तो डायरेक्ट हमको बोलें हम मान लेंगे, लेकिन अल्लाह ताला के हर से अल्लाह ताला बात नहीं करता है। तन करीब इनको जो है ज़िल्लत पहुँचेगी अल्लाह के पास, अब वह अज़ाब शदीद, और शदीद अज़ाब पहुँचेगा, बिमाग कानी हम करून, बवजह इसके कि ये मकर करते हैं। अब अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़मन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु, तो जिसके बारे में अल्लाह ताला ये चाहता है कि उसे हिदायत से नवाजे, तो उसके लिए क्या करता है, यशरह सदरहु लिल इस्लाम, उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। ये बहुत बड़ी बात है कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व ताला चाहता है कि उसको हिदायत से नवाजे, तो अल्लाह तबारक व ताला ऑटोमेटिक क्या कर देता है, उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। वमन युरिद अन युज़िल्लहु, और जिसके लिए चाहता है कि उसको गुमराही छोड़े रखे या गुमराह कर दें, तो उसके लिए क्या करता है, यजअल सदरहु ज़य्यक़न हरजा, तो वो उसका सीना तंग कर देता है, इंतहाई तंग, कन्नमा यस्सअदु फिस्समा, गोया के वो आसमान पे चढ़ रहा, तो आसमान पर चढ़ने के जैसे कैसे जो ऑक्सीजन कम होती रहती है, सांस फूलने लगता है, अब नहीं हो पाएगा अब नहीं हो पाएगा, तो वैसे ही जो है अल्लाह तबारक तआला इसका कर देता है कि एक अमल करके हालत ख़राब, रोज़ा रख लिया हर बार क्या हो रहा है, अब ज़कात भी देना पड़ेगा 2.5% तो हालत ख़राब, अरे अब जहाद में भी जाना पड़ेगा, तो यार कितना ही है मुतालबा है, हालत ख़राब रहती है। एक आदमी है कि उसका सीना खुल गया है, तो वो इस्लाम के अहकाम आते चला जाता है, पर्दे का हाँ यार मेरा भी दिल कर रहा था कि ये सेपरेशन होना चाहिए, ये इसका हाँ या गरीबों के लिए कुछ निकलना चाहिए, ये ज़कात हाँ कुछ रूहानी तरक्की होनी चाहिए, यानी आप उसके सामने मुतालबा रखते जाएंगे और उसका दिल लगेगा कि ये तो मेरे दिल की पुकार है, चोर का हाथ काट देना चाहिए, चोर से इतनी हमदर्दी है, जिसने खून पसीना करके एक एक रुपया कमाया है, आप कोई फ्री में आकर के रात में डाका डाल के मार के चला जाए तो उस पर आपको रहम नहीं आ रहा है, एक एक रुपया जो है मजदूर कितना मुश्किल से कमाता है, 30 दिन में जा करके जो है मुश्किल से जो है 2000-1000 सेविंग कर पाता है, 10 साल में जो 1 लाख सेविंग करता है, और कोई आए रात में चोरी करके लेके चला जाए, तो ये जो है तुमको साल भर 10 साल की मेहनत नहीं दिखी, एक रात में बर्बाद करके चले गया, तो ऐसे जालिम को जो हाथ नहीं काट देना चाहिए ताकि वो रुक जाए, मेहनत करो पैसा कमाओ, तो लगेगा कि हाँ ऐसे करना चाहिए।
جب شادی شدہ ہو گئے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نفسان خواہش کو پورے کرنے کا راستہ دے دیا ہے، گھر میں بیوی موجود ہیں، پھر تم زنا کرو گے، ایسے کو پتھر مار کے ختم کر دینا چاہیے. ایسا نہیں، رجم بہت غلط چیز ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے. دہشت گرد کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا کرنا چاہیے؟ اس کو مار دینا چاہیے کیونکہ مسلمان ہے وہ. اذانی جو شادی شدہ، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ نہیں، اس کو چھوڑ دینا چاہیے. کسی بھی ملک سے آپ پوچھیے نا دہشت گرد کو کیا سزا دینی چاہیے، وہ کہتا ہے کہ پیار سے رکھنا چاہیے. نہیں نہیں، نشان عبرت بنا دو اس کو. رشیا ابھی کیا کر رہا ہے؟ لوگ کیوں نہیں چیختے یہ جو ہے ظلم ہے، زیادتی ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو جو دہشت گرد ہے وہ دہشت، تو یہ فسادی ہے تو فسادی ہے. تو یہ شادی شدہ زانی بھی تو فسادی ہی ہے نا. کہ معاشرے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فیملی سسٹم دے دیا ہے، ہر ایک کی بہن ہے، بیٹی ہے، بیوی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جائز راستہ رکھ دیا ہے، اور پھر جائز راستہ پورا بھی کرنے کا طریقہ بھی دے دیا، آپ پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں فساد مچائیں گے، تو ایسے کو کیا کرنا چاہیے؟ تو جو بھی آپ کو دیکھیں گے کہ قانون آتا جائے گا، سیکھتے جائیں گے، ایسا لگے گا کہ ہمارے یہ دل کی پکار ہے، تو سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا سینہ کھول دیا اسلام کے لیے. اور ایک مسلم کی طرح ہر جگہ اٹکتے چلے جائیں گے تو سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ نے جام کر دیا گیا. یہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا، یہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا، یہ 8 سال میں شادی کیسے ہو گئی، تو یہ 20 سال میں یہ کیسے ہو گیا، تو سمجھ جاؤ کہ تم جو ہے زد میں آ چکے ہو. تو یہ دیکھیے، یہ بہت بہترین تھرمامیٹر اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے کہ ہر آدمی چیک کر لے، اگر کہیں پہ جام پھنس رہا ہے تو پھر دعا کرے خصوصی کہ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، جس کے لیے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اسے ہدایت دے، تو پھر گریجولی دیتا ہے کہ اس کا سینہ اسلام کے لیے اوپن کر دیتا ہے. دیکھنا تقریر کی لذت، جو اس نے کہا گویا میں نے یہ سمجھا کہ یہی میرے دل میں تھا. وَمَن يُرِدْ، جس کے لیے چاہتا ہے کہ اس کو گمراہ کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس کا سینہ انتہائی تنگ کر دیتا ہے گویا کہ وہ آسمان میں چڑھ رہا ہوں. تو یہ بھی سائنٹیفک آیت ہے. 1400 سال پہلے یہ لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ اوپر جانے سے آکسیجن کم ہو جاتا ہے اور سینہ گھٹنے لگتا ہے، گھٹن محسوس ہونے لگتی ہے. لیکن اب یہ تصدیق ہو رہی ہے کہ اوپر جتنا جائیں گے اتنا ہی آپ کو آکسیجن کم ہوتا چلا جائے گا. کذالک یجعل اللہ رزق، اسی طرح اللہ تعالیٰ بنا دیتا ہے گندگی کو، علی الذین لا یؤمنون، ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے. وہذا صراط ربک مستقیما، اور یہ آپ کے رب کا راستہ ہے جو بالکل سیدھا ہے. قد فصلنا الآیات، تو یقیناً ہم نے مفصل بیان کر دی ہیں آیات کو، لقومی یذکرون، ان قوم کے لیے جو نصیحت حاصل کرنا چاہے. لہم دار السلام عند ربہم، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس. سلامتی کا گھر یعنی جنت. وہو ولیہم، اور اللہ تعالیٰ ہی ان کا دوست ہے. بما کان یعملون، بسبب اس کے جو وہ اعمال کرتے تھے. اب یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ ایک مکالمہ ہے انسان اور جنات سے، کیونکہ جنات جو ہے، یہ شیطان جو ہے وہ جنات میں سے ہے نا، تو وہ وعدہ کیا تھا، دعویٰ کیا تھا کہ اکثر کو ہم لے آئیں گے، تو آخرت میں ایسا ہی ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ان کو تھوڑا سا جو ہے کہیں گے کہ واقعی میں تم تو بہت زیادہ کا جو ہے ہتھیا لیے انسانوں میں سے، تو انسان چڑ جائے گا، انسلٹ فیل کرے گا، نہیں نہیں ایسی بات نہیں تھی، ہم نے ان کو یوز کیا، انہوں نے ہم کو یوز کیا. تو وہاں پر بھی جو ہے اپنے آپ کو وہ کمتر ہونا گوارا نہیں کرے گا انسان. تو دیکھیے دونوں کا مکالمہ جو ہے. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، یاد کرو جس دن اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، یعنی انسان جنات سب کو جمع کرے گا. یا معاشر الجن، پھر اللہ تعالیٰ مخاطب ہوگا جنوں سے. قد استکثرتم من الانس، یقیناً تم نے بہت زیادہ لوگوں کو گمراہ کیے انسانوں میں سے. کافی بڑی تعداد ہے تمہاری، پارٹی بڑی بنائے تم. وقال اولیاء من الانس، تو ان کے دوست جو انسانوں میں سے رہیں گے وہ فوراً بول پڑے گا، رب بنا اے ہمارے رب، استمتع بعضنا ببعض، کہ ہمارے میں سے بعض نے بعض سے فائدہ اٹھایا، ہم ان کے کام آئے یا ہمارے کام آئے، ہم لوگ دونوں برابر ہیں، ایک ہی لیول کے ہیں، ایسا نہیں کہ یہ لیڈر تھا ہم فالوور تھے. بعض نے بعض سے فائدہ اٹھایا. وبلغنا اجلنا الذی اجلتنا، اور ہم پہنچے اس میعاد کو جو تو نے مقرر کر دی تھی ہمارے لیے، یعنی آخرت میں ہم لوگ پہنچ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، کس کی کریڈٹ ڈیبٹ؟ النار مسواکم، آگ ہی تم لوگوں کا ٹھکانہ ہے.
خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیش رہو گے، الا ماشاء اللہ، سوائے اللہ جو چاہے، ان ربک حکیم علیم، بے شک آپ کا رب حکیم ہے اور علیم ہے، وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا، اسی طرح ہم مسلط کر دیتے ہیں بعض ظالموں کو بعض پر، یعنی انسان جنات میں مسلط، جنات انسان میں مسلط، بما کانو یکسبون، بسبب اس کے جو وہ کمائی کرتے ہیں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں سے مخاطب ہوں گے، یا معاشر الجن والانس، اے انس اور جنوں کی جماعت، تم لوگ جہنم میں چلے گئے تو کوئی سمجھانے والا نہیں آیا کیا؟ کوئی بتانے والا نہیں آیا؟ الم یاتکم رسول منکم، کیا تمہارے پاس رسول تمہیں میں سے نہیں آئے تھے؟ یا قصون علیکم آیات، جو بیان کرتے تم پر میری آیات کو، وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور تمہیں ڈراتے تمہارے اس دن کی ملاقات سے، کسی نے آخرت کے بارے میں تم کو وارن نہیں کیا، خبردار نہیں کیا؟ قالوا شہیدنا علی انفسنا، وہ کہیں گے ہم گواہی دیتے ہیں اپنے نفس کے خلاف کہ آئے تھے لیکن ہم ہی نہیں مانے۔ کیوں نہیں مانے؟ وغرتہم الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال دیا، دنیا ہی بنانے میں، سجانے میں، سوارنے میں وہ بچپن سے بڑھاپا ہو گیا، اور اصل زندگی کے لیے تیاری نہیں کر پائے۔ تو وہ دیکھتے ہیں نا کہ بچے جب جو ہے ہاسٹل میں جاتے ہیں اسکول میں پڑھنے کے لیے، تو وہاں تو ہر چیز رہتا ہے نا، کھانا بھی ہے، کھیل بھی ہے، کلاس بھی ہے، پڑھائی بھی ہے، اب کلاس میں بینچ بھی ہے، تب چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے لڑائے، کھیل ہے تو اس کے لیے لڑائے، بحث ہو رہی ہے، کھانا ہے تو اس کے لیے لڑائے۔ تو وہ کتنے لڑکے رہتے ہیں جو ایڈجسٹ کر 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 کے فوراً پڑھائی پہ فوکس رکھتے ہیں اور یہ ایگزام پہ جو ٹارگیٹ رکھتے ہیں کہ اس لیے ہم آئے ہیں گھر بار چھوڑ کر کے، تو ٹھیک ہے، کھانا بھی اچھا ملنا چاہیے، کھیل کا بھی موقع ملنا چاہیے، اور جو ہماری ضروریات ہیں اس کا بھی خیال ہونا چاہیے، لیکن اصل کیا ہے، پڑھنے آئے ہیں اس پہ فوکس رکھو اور آگے بڑھو۔ اب کچھ لوگ وہیں پہ لیڈر بننے لگے، شروع کر دیتے ہیں، کھانے کے لیے الجھ رہے ہیں، تو کھیلنے کے لیے الجھ رہے ہیں، تو اس کے لیے الجھ رہے ہیں، تو سب چیز میں تو خوب لے لیتے ہیں لیکن پتہ چلا کہ ایگزام ہی میں فیل ہو جاتے ہیں، ارے پورا ٹائم تو ہم تو اسی سے میں چلے گئے۔ تو یہی حال جو ہے وہ دنیا میں، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا ہوں، دنیا کو بھی تم کو کسی طرح برتنا ہے، لیکن اصل تم کو تیاری کس کی کرنی ہے؟ آخرت کی کرنی ہے، لیکن وہ میجر پارٹ تو دنیا ہی بنانے میں دے دیا، یعنی پرسنٹیج نکالا جائے تو پتہ چلا کہ 90% دنیا کے لیے، ایکسٹرا میں اگر کوئی ہے تو چلو 10% دنیا دین کے لیے بھی دے دیے، جبکہ وہ الٹ ہونا چاہیے تھا۔ آپ کے صلاحیت کا زیادہ فوکس جو کدھر ہونا چاہیے تھا، آپ کو اپنی اخروی زندگی بنانے کے لیے دینی چاہیے تھی، تو وہ ہوا نہیں، تو دنیا کی زندگی نے بھی دھوکے میں ڈال دیا۔ وَشَاهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور وہ گواہی دیں گے اپنے آپ پر، کَأَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، کہ بے شک وہ کفر کرنے والے تھے۔ تو اب آپ دیکھ لیجئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی تو بچپن سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اٹیچ ہو گئے تھے نا، اب بہت زیادہ صلاحیت مند تھے، تو یہ بھی چاہتے تو بہترین بہترین بلڈنگ بنا سکتے تھے، جاب کاروبار وغیرہ چمکا سکتے تھے، لیکن صلاحیت کا بیشتر حصہ کدھر لگا دیے؟ دین میں لگا دیے، تو ان کی آخرت جو ہے شاندار بن گئی۔ تو وہ ہر آدمی کو 24 ہی گھنٹہ ملا ہے، ایک چھوٹی ہی سی لائف ملی ہے، اسی میں یہ ہے کہ تم کو مینج کر کے دونوں جہان کو جو ہے وہ اچھا بنانا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ رسولوں کو کا سلسلہ میں کیوں چالو کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ذالک الم یکن رب کا مہلک القرا، کہ آپ کا رب نہیں ہے کسی بھی بستی کو ہلاک کرنے والا ظلم کے ساتھ، وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ، دراہ لے کے وہاں کے باشندہ غافل ہوں۔ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں چاہتا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ کوئی بھٹک گیا ہے، مس گائیڈ ہو گیا ہے، تو ہم رسول بھیج دیں اور وہ جا کر کے بتا دیں کہ صحیح کیا ہے، غلط ہے، کوئی غفلت میں ہے تو اس کو بھی جگا دیں، اور اس کے بعد ہے جیسے کوئی اسٹیشن پہ سویا رہتا نا، تو آپ کہتے ہیں نا بھائی جگا دو، پھر اس کے بعد اس کو جو ہے سفر کرنا ہوگا، ٹرین آ گئی ہے تو جانا ہوگا، جائے گا نہیں جانا ہوگا سو جائے گا، سحری کے وقت میں کہہ دیتے ہیں بالغ بیٹے کو، تھوڑا اس کو بھی آواز دے دو، اب کھانا ہوگا تو کھا لے گا، نہیں کھانا ہوگا تو نہیں کھائے گا، نہیں کھائے گا تو زور بات خود ہی جو ہے پڑا رہے گا، اور سحری کھا لے گا تو اسی کو فائدہ رہے گا، پھر دن بھر جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک رہے گا۔ تو باپ کیا کہتا ہے، چھوٹے بچے کو تو مار پیٹ کر کے اٹھا دیتا ہے کہ چلو کھاؤ،
लेकिन अगर शादीशुदा बेटा है तो कहता है कि कम से कम आवाज़ दे दो, टाइम हो रहा है, खाना होगा तो खा लेगा, नहीं खाना होगा तो नहीं खा लेगा। तो ये अल्लाह तबारक तआला ज़िम्मेदारी अपने रसूल के ज़रिए से पूरी करा देते हैं कि भाई इनको गफलत से जाके निकाल दो, फिर मानना है तो इनकी मर्ज़ी, नहीं मानना है इनकी मर्ज़ी। तो ज़ालिका अल्लम यकुन रब्बुका मुहलिकल क़ुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा गाफ़िलून वलिकुल्लिन दरजात में मामलो, और हर एक के दर्जात हैं बसब उनके आमाल के, जैसे जन्नत में जन्नती के दर्जात हैं वैसे जहन्नमियों में जहन्नमियों के भी दर्जात होंगे। अब्दुल्ला बिन उबई के लिए जो है पावरफुल जहन्नम होगा समझिए, जहाँ उसको सबसे निचले गड्ढे में रखा जाएगा। वमा रब का बेगाफिल नम्मा यामलून, और आपका रब गाफिल नहीं है जो कुछ भी ये लोग कर रहे हैं। व रब कल गनी रहमा, तो इनको पकड़ता क्यों नहीं है, क्योंकि आपका रब बेनियाज है और रहमत वाला है, तो बार बार जो है मौका देता है, ज़्यादा ज़्यादा मौका देता है। इन यशा युज़हिबकुम, जहाँ तक पावर की बात है तो इंसान मामला यह है कि इन यशा युज़हिबकुम, अगर वो चाहे तो तुम सबको फिना कर दे। वयस्तखलिफ मिन बादिकुम मा यशा, और तुम्हारा जा तुम्हारे बाद जानशी बना दे जिसे चाहे। कमा अनशाकुम मिन ज़ुर्रियत कौमन आखरे, जिस तरह उसने तुम्हें जो है पैदा फरमाया है एक नस्ल से जो दूसरे से थे, यानी यहाँ पर जो तुम लोग अभी हो एक कौम है, तो तुम भी तो किसी नस्ल के जगह पर आए हो ना, तो अल्लाह ताला तुमको हटा करके कोई दूसरी नस्ल ले आए। हर 30 साल पे तो समझे कि एक नस्ल चेंज ही होती रहती है। इन्नमा तू आदून अलात, तो 100 बात की एक बात कि बिलाशुबा तुमसे जो वादा किया जा रहा है वो हो के रहेगा, वो आके रहेगी आखरत। वमा अंतुम बिमौजज़ीन, और तुम लोग आजिज़ करने वाले नहीं हो, यानी उस दिन को आने से नहीं रोक पाओगे। कुल, आप कह दीजिए, या कौम ए मेरी कौम के लोगों, ए मलू अला मकानतकुम, तुम लोग अमल करो अपने मकाम पर, यानी तुमको जो ज़ोर लगाना है ज़ोर लगा दो। इन्नी आमिल, बेशक मैं भी अमल कर रहा हूँ अपनी जगह पर, मैं दीन को फ़रोग देने के लिए ट्राई कर रहा हूँ, तुम लोग रोकने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, करो तुम अपनी जगह पर, मैं अपनी जगह पर कर रहा हूँ। फ़सौफ़ तआलमून, अन करीब तुम जान लोगे, मन तकून लहु आक़िबद्दार, किसके लिए है आखरत का अच्छा अंजाम। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, यकीनन ज़ालिम फला नहीं पाएंगे। अब इसके बाद जो है ये लोग अपने हिसाब से जो है शरीयत साजी किए थे, उस पर अल्लाह ताला ने क्लास लिया इन लोगों का। वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रा मिनल हर्स, इन्होंने अल्लाह ताला के लिए बनाए हैं उसमें से जो अल्लाह ने पैदा किया है, मिन अल हर्स खेती में से, वल अनाम मवेशी में से, क्या बनाए हैं, नसीबा एक हिस्सा, यानी खेती जो भी है वो किसने दिया है, अल्लाह ताला ने, मवेशी है उसको किसने पैदा किया, अल्लाह ताला ने, तो अब उन तमाम मवेशी पे ज़बह करते वक्त जो नाम लिया जाएगा बड़ाई का नाम, तो किसका नाम होना चाहिए, अल्लाह ताला, लेकिन वो डिवाइड कर देते हैं, ये जानवर है इस पर सिर्फ अल्लाह का नाम लिया जाएगा, ये जानवर है इस पर सिर्फ हमारे बुज़ुर्ग का नाम लिया जाएगा, ये जानवर है इसमें दोनों का नाम लिया जाएगा। अल्लाह ताला का ये डिवाइड कहाँ से हो रहा है, ये जानवर अगर तुम्हारा जो है बुज़ुर्ग दिया होता तो उनका नाम लेते, ये सारे जानवर तो मैं दिया हूँ तो मेरा नाम लो ना बड़ाई का, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर बोलो ना, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ और वो अब बड़ा है और उसने हमें अता किया है। इसी तरह अनाज में भी हिस्सा बखरा कर देते थे, ये अल्लाह के नाम पे जाएगा, ये हमारे बुतों के नाम पे जाएगा, जबकि पैदा सब अल्लाह ने किया है। तो वजह आलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रा मिनल हर्स वला नाम नसीबा, उन्होंने बना लिए अल्लाह के लिए उसमें से जो अल्लाह ने पैदा किए खेती में से या मवेशी में से एक हिस्सा। फिर फ़कालू, फिर उन्होंने कहा, हाजा लिल्लाह बज़ामहिम, ये अल्लाह के लिए हिस्सा है अपने ख्याल के मुताबिक, अब हाजा लिशरकाना, और ये हमारे देवी देवताओं के लिए है। अब मज़े की बात क्या, ये तो डिवाइड ही गलत था, क्योंकि एक्सक्लूसिव अल्लाह ताला का था तो अल्लाह ही के नाम पे होना चाहिए था। सितम बाला सितम ये है कि फ़मा काना लिशरकाहिम फ़ला यसलु इलल्लाह, तो जो उनके देवी देवता के लिए है वो अल्लाह ताला के तरफ कभी भी ट्रांसफ़र नहीं होता, लेकिन वमा कान अलिल्लाह, लेकिन जो अल्लाह के लिए हिस्सा मुकर्रर है, फहुवा यसलु इला शुरकाहिम, वो जो है देवी देवताओं को ट्रांसफ़र हो जाता है। सामाया कौन, ये कैसा बुरा फैसला जो तुम लोग करते हो।
एक तो पहले डिवाइड ही करना गलत है। जैसे आप समझ जाइए कि आपके पास जो है दो बाग है, आपने दो बाग में से क्या किया कि ये बाग है इसमें से जो फिर फल वगैरह आएगा तो इसमें 10% जो है ना मैं अल्लाह के नाम पर गरीब गुरबा को दे दूंगा, और ये जो बाग है ना इसमें से जो फल वगैरह आएगा तो इसमें जो है मैं अपने देवी देवता के नाम पर जो है कुछ गरीब गुरबा को दान कर दूंगा। ये तो अल्लाह ताला का ये डिवाइड ही गलत है। इस बाग में भी फल जो आया है वो अल्लाह की वजह से आया है, इस बाग में भी जो फल आया है वो अल्लाह की वजह से आया है। या फिर आप जानवर के बारे में कर लीजिए कि ये जो है 50 जानवर है आपके पास, अब इसमें से आपने नियत कर लिया कि ये जो गल्ला है इसमें से जो भी बच्चा पैदा होगा 150, उसमें से 5 बच्चा मैं अल्लाह के नाम पर जो गरीब गुरबा को कर दूंगा, और इधर जो ये भेड़ बकरी है इसमें से अगर जो भी होगा तो मैं देवी देवता के नाम पर उसको कुर्बान करूँगा। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि ये जो भी बच्चा पैदा होगा वो किसके वजह से होगा, अल्लाह की वजह से होगा। इधर भी जो भी पैदा होगा वो किसके वजह से होगा, अल्लाह ताला की वजह से होगा। तो ये तो डिवाइड ही गलत हो गया। अब कभी मामला ये हुआ कि इधर का जो है ये फलां गरीब को जाता था, इधर जो है फलां को जाता था, कभी ऐसा हुआ कि इस वाले बाग में जो है फल नहीं आया इधर वाले में आ गया, तब इधर वाले कह रहे हैं कि भाई हमको नहीं आ रहे हैं, तब भाई तुम्हारा जो था वो आ ही नहीं रहा तुम्हारे मदरसा का, तो इधर ही बटेगा, देवी देवता वाले में से इधर ट्रांसफ़र नहीं होगा। लेकिन कभी जो है इधर नहीं आया और इधर आ गया तो कहते नहीं नहीं ये मंदिर में जाना ज़रूरी है, तो ऐसा करो इस साल का जो है इधर दे दो। तो ये मामला जो है कि अल्लाह तबारक तआला ने कहा कि पहले तो डिवाइड कर देते हैं कि कुछ अल्लाह के नाम पर कुछ देवी देवता के नाम पर, और देवी देवता के कभी महरूमी हो गई तो अल्लाह ताला के हिस्से में से लेगा तो इधर को दे दो, और लेकिन कभी अगर इधर कमी पड़ गई तो इधर से इधर ट्रांसफ़र नहीं करते थे। وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ، اسی طرح سے مزین کر دیا گیا بہت سارے مشرکین کے لیے، مزین کر دیا بہت سارے مشرکین کے لیے ان کی اولادوں کا قتل کرنا، کس نے مزین کر دیا؟ شرکاؤں ان کی دیوی دیوتاؤں نے، لِيُرْدُوهُمْ تاکہ وہ انہیں ہلاک کریں، وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ اور تاکہ ان پر ان کا دین کو خلط ملط کر دیں، گڑ بٹ کر دیں۔ तो अब ये देवी देवता नहीं करते, देवी देवता के जो एजेंट रहते हैं ना वो करते हैं। भगवान तुमसे खुशी नहीं होंगे जब तक तुम बलि नहीं दोगे, तो तुमको एक बेटा का बलि देना पड़ेगा, तो जाते थे कत्ल करते थे, ये तो इस्लाम ने मना किया ना, दरिया सूख गया है अभी जारी ही नहीं होगा, तो एक जवान लड़की को जो है बलि देना पड़ेगा। सती का रिवाज तो था ना यहाँ इंडिया में, शौहर मर गया ना ये मनहूस औरत इसके साथ इसको भी चला दो, ये तो अंग्रेज़ों ने ख़त्म किया ना सती का रिवाज, नहीं तो यहाँ तो ये चलता था, शौहर मर गया तो ये औरत खा गई है, ये रहने का हकदार नहीं है, इसके साथ उसको भी रवाना कर दो। तो इसी तरह से मुज़य्यन कर दिया बहुत सारे मुश्रिकीन के लिए अपनी औलादों को कत्ल करना, उनके शुरकान हैं ताकि वो उन्हें हलाक करें और उनके दीन को उन पर गड़बड़ करें। वलौ शा अल्लाह मा फ़अलू, अगर अल्लाह ताला चाहता तो वह ऐसा ना कर सकते, लेकिन अल्लाह ताला ने हिदायत जलालत में ओपन रास्ता रखा है, ज़बरदस्ती नहीं किया, तो फजर हूँ तो उन्हें छोड़ दीजिए, व माफ़तरून और उसे भी जो इफ्तरा बांध रहे हैं। अब इनका देखिए और भी क्या क्या था। वकालू हादी अनामुन हरसुन हिजरुन, और उन्होंने कहा कि ये चौपाए हैं और ये खेती है, हिजरुन ममनू है, लायता मुहा इसे नहीं खा सकता, इल्ला मन नशा बिज़ामहिम सिवाय वो जिसे हम चाहें अपने ख्याल के मुताबिक। अब कहते थे ये चौपाया है इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा, ये चारा है इसको कोई हाथ नहीं, ये दाना है इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा। फिर वानामुन हुर्रमत ज़ुहूरहा, और ये चौपाए हैं जिसकी पीठें हराम कर दी गई हैं। कुछ चौपाए को कहते थे कि इसकी पीठें हराम है, पीठें हराम से मुराद ये है कि इस पर सवारी नहीं होगी, ये ऊँटन है इस पर कोई सवारी नहीं कर सकता, ये देवी देवता के नाम पर वक्फ। फिर वानाम लायस करून असमल्ला अलैहा, और सितम बाला सितम कुछ आगे ये जाके कहते थे कि ये कुछ जानवर ऐसे हैं जिन पर ज़बह के वक्त अल्लाह का नाम नहीं लिया जाएगा, एक्सक्लूसिव जो है देवी देवता का नाम लिया जाएगा, ये लोग दीन बनाए हुए थे
افتران علی، اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے، تو سیجزیہم بما کانوا یفترون، تو اللہ تعالیٰ ان قریب سزا دے گا اس کی وجہ سے جو یہ افترا باندھتے ہیں. پھر یہ دیکھیں اور بھی قاعدہ قانون، ان کی شریعت دیکھیں، اللہ تعالیٰ اوپن کر دیا کہ یہ ان کی یہ شریعت تھی ہے. وقالوا ما فی بطون ہذ الانام، اور انہوں نے کہا کہ جو بچہ اس چوپائے کے پیٹ میں ہے، خالصۃ لذکورنا، وہ خالص ہے ہمارے مردوں کے لیے، یعنی اس اونٹنی میں جو بچہ پیدا ہوگا اس کا گوشت سر جو ہے مذکر کھا سکتے، مرد حضرات کھا سکتے. اب محرم علی ازواجنا، اور حرام ہے ہماری بیویوں پر، بیویاں اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. پھر دیکھیں وہیں یکم میتتن، اور اگر وہ مردہ ہو جائے تو فہم فیہ شرکا، تو اس میں سب شریک ہو سکتے ہیں، پھر شوہر بیوی دونوں کھا سکتے ہیں. اب یہ آسان درس قرآن پہ اس کو میں بہت اچھے سے مثال دے کر سمجھایا ہوں، آپ جا کے سمجھ جائیے کہ آج کے دور میں یہ کیا ہو رہا ہے. سیجزیہم وصفہم، ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں سزا دے گا اس کے اس بات پہ. انہ حکیم علیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بڑی حکمت والا ہے، خوب جاننے والا ہے. آپ کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مرد کھا سکتا عورت نہیں کھا سکتی ہے، تو غیر مسلموں کو تو یہ ٹینشن ہے نہ کہ یہ کون سی عبادت گاہ ہے جو مرد جا سکتے عورت نہیں جا سکتی. بھائی اللہ کی مسجد ہے تو اس میں جو ہے اللہ کا بندہ بھی جا سکتا ہے، اللہ کی بندی بھی جا سکتی ہے. لیکن میاں لوگ عجیب ہیں، مسجد میں صرف جو ہے مرد جا سکتا ہے، عورت نہیں جا سکتی. ٹھیک ہے اگر اس کے پیریڈ کا یہ ہے تو اس میں نہیں جائے گی، لیکن اگر وہ پاک و صاف ہے تو اس میں کیوں نہیں جائے گی؟ تو ان جیسے ہم لوگ یہ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ کیا ہے کہ یہ جانور مرد کھا سکتے عورت نہیں کھا سکتے، تو ان کو یہ نہیں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ کون سی بات کا ہے جو یہاں یہ جا سکتے وہ نہیں جا سکتے. اور اگر مردہ ہے تو دونوں جا سکتے. اس کی میں مثال دیا تھا کہ اگر مزار ہے تو وہ دونوں جا سکتے، بلکہ ان کو زیادہ آگے کرو تاکہ بھیڑ زیادہ جمع ہو. قد خسر الذین قتلوا اولادهم، یقیناً خسارے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو، صفحاً بے وقوفی کی وجہ سے، بغیر علم کے، نادانی کے. اب حرموا ما رزقهم اللہ، اور حرام کی ٹھہرایا اس کو جو اللہ تعالیٰ نے انہیں رزق دیا تھا کھانے کے لیے. افتران علی اللہ، اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے. قد ذلوا، وہ گمراہ ہوئے. وما کانوا مہتدین، اور وہ ہدایت یافتہ نہیں. تو کتنا ٹائم ہوا؟ 32. چلیے تھوڑا سا اور پڑھتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَّعْرُوشَاتٍ، وہی اللہ ہے جس نے پیدا کیے باغات، معروشات وغیرہ معروشات. دو طرح کے باغ ہوتے ہیں، ایک باغ ہوتا ہے جس کو آپ چھپر پر چڑھاتے ہیں، اور ایک باغ ہوتا ہے جو اپنے پاؤں پہ خود ہی کھڑا رہتا ہے. مثال کے طور پر جیسے انگور کا باغ ہے، تو آپ روپ دیے اور باغ لگ جائے گا ایسا نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو چھپر وغیرہ تیار کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ لتی ٹائپ کی رہتی ہے تو پھر وہ اس پہ پھیلتے ہیں. تو وہ باغ ہے انگور کا باغ، آپ کو چھپر والے پہ ہیں، اور یہ آم کا باغ ہے، آپ لگا دیجیے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے. تو دونوں طرح کے باغ ہیں. تو وہی اللہ ہے جس نے پیدا کیے دونوں طرح کے باغات، چھتریوں والے پہ چڑھائے جانے والے یا بنا چھتریوں والے. پھر والنخل والزرع، کھجور کے باغات، یا پھر والزرع، کھیتی، مختلف نقل ہو، اس کے ذائقے بالکل مختلف ہیں. پھر والزیتون والرمان، زیتون کے باغ، انار کے باغ، متشابہن وغیرہ متشابہ، ملتے جلتے بھی اور یونیک ٹائپ کے بھی، جو ابھی ابھی ہم لوگ پڑھ کے آئے تھے وہی ریپیٹ ہو رہی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کلو من ثمری، کھاؤ اس میں سے، اس کے پھل میں سے. اذا اثمر، جب بھی پھل لائے، بس ایک ریکویسٹ ہے، کیا؟ واتو حقہ یوم حصادی، اس کا حق ادا کرو اس کے کٹائی کے دن. اور ایک اور ریکویسٹ ہے، ولا تصرفوا، حد سے تجاوز، اسراف نہ کرو، یعنی پھل کو ویسٹ نہیں کر سکتے. جو تمہاری ضرورت ہے وہ کھاؤ، جتنا چاہو اتنا کھاؤ، لیکن ایسے منہ میں لگائے پھینک دیے، ایسے منہ میں لگائے پھینک دیے، ویسٹ نہیں کر سکتے. تو ایک تو یہ ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا کھانے کے بعد، الحمدللہ. اور تیسرے نمبر پر یہ ہے کہ اس کے کٹائی کے دن جو اس کا حق ادا کرو. اس کا حق کیا ہے؟ کہ عشر نکالو، یعنی اللہ تعالیٰ کے غریب بندوں کو 10% دو. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ میں سے 2.5% ہے،
کیونکہ آپ جو خون پسینہ لگا کر کے رکس وغیرہ لے کر کے تجارت کر کے کماتے ہیں نا, تو اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 40 حصہ میں سے ایک حصہ دے دو, زیادہ نہیں, اس میں بہت یہ ہے, 40 روپیہ میں سے ایک روپیہ دے دو, 100 روپیہ میں سے 2.5 روپیہ دے دو. لیکن یہ جو فروٹ ہے, یہ تو آم کا درخت ایک مرتبہ لگا لیے, ہر سال میں پھل دے رہا ہوں, یا دھان جو ہے چھیٹ کے آ گیا اور ہم تم کو جو ہے بارش لا کر کے سمندر سے تمہارے کھیت میں اس کو اگا دیا, تو تم کو جو ہے نا 10% دینا پڑے گا, یعنی 100 کلو میں سے 10 کلو جو غریب غربا کو دوں. اب اگر یہ ہے کہ میں اپنی طرف سے بارش نہیں دیا تم کو, اور تم کو جو ہے بورویل وغیرہ سے پانی لانا پڑا, اس کے لیے ڈیزل وغیرہ خرچ ہو گیا, تو خرچ ہو گیا ہے تو ٹھیک ہے, تو 100 میں سے جو 5 کلو دے دو. تو بالکل سسٹمیٹک ہے کہ بالکل جو ہے اگر کہیں پہ خزانہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نکال دیا ہے تو اس میں سے تو آپ کو جو ہے وہ 20% دینا ہے, اور اگر جو ہے اللہ تعالیٰ قدرتی بارش کے ذریعے سے غلہ دے دیا ہے تو آپ کو 10% دینا ہے. لیکن اگر آپ جو ہے آرٹیفیشیل جو ہے اریگیشن سسٹم وغیرہ لگائے ہیں, خرچ ہوا ہے, تو اس میں سے جو ہے آپ کو وہ 5% دینا ہے, اور اگر گاڑھی کمائی ہے خون پسینے کی تو اس میں سے صرف 2.5% دینا ہے. تو 2.5% کا ڈبل 5%, 5% کا ڈبل 10%, 10% کا ڈبل 20%. یہ چار طرح کے جو ہے اللہ تعالیٰ کے مطالبات. لیکن اس میں ایک فرق کیا ہے کہ ایک کھیت سے اگر ایک سال میں 3 فصل اگاتے ہیں تو تینوں پر لگے گا. کہیں کہیں پہ یہ کیا ہے کہ ایک سال میں ایک ہی کھیت سے جو ہے 2 مرتبہ دھان کا فصل اگاتے ہیں, تو زکوٰۃ میں کیا ہے کہ سال میں آپ کو ایک ہی مرتبہ دینا ہے, لیکن فصل میں جو ہے جب جب کٹائی کریں گے تب تب دینا ہے. تو یہ ہے انہ لا یحب المصرفین, بے شک اللہ تعالیٰ فضول خرچوں کو پسند نہیں کرتا ہے. ومن الانام حمولتم وفرشا, اسی طرح سے چوپایوں میں سے کچھ بوجھ اٹھانے والے ہیں اور کچھ جو ہے زمین سے لگے ہوئے ہیں. یعنی چوپائے دو طرح کے ہیں, بکری بھی تو چوپائے ہیں نا, چار پاؤں پہ چلنے والی, لیکن اونٹ بھی چوپائے, لیکن دونوں میں فرق کیا ہے کہ اونٹ پر آپ بوجھ بھی لا سکتے ہیں, لیکن بکری پر لا دیں گے تو دو جو ہے مر ہی جائے گی. تو بکری کے زیادہ زیادہ خصی کیا ہو, آپ کے گوشت کا کام آ جاتا ہے, چمڑا کام آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دو طرح کے چوپائے دیے ہیں کہ ایک آپ کا جو ہے گوشت کا بھی کام آتا ہے اور سامان وغیرہ بھی لے جاتا ہے, اور دوسرے جو زمین سے چپکا رہتا ہے. تو کلو مما رزقکم اللہ, تم کھاؤ اس میں سے جو اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو رزق دیا ہے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور تم لوگ شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. اب یہ شیطان کے نقش قدم کی پیروی کیا ہے, جو اوپر پورے شریعت ان لوگوں کے پڑھے, یہ نہیں کھا سکتے, وہ نہیں کھا سکتے, ایسا نہیں کر سکتے, ویسا نہیں کر سکتے, اس پر اللہ کا نام نہیں لے سکتے, یہ مذکر کھا سکتے, یہ مؤنث نہیں کھا سکتے, اس میں دونوں کھا سکتے, یہ سب شیطان کے راستے. اللہ تعالیٰ نے صاف ستھرا بتا دیا کہ یہ سب حرام ہے, یہ حلال ہے, اس کو کھاؤ, بس ایک طریقہ یہ ہے کہ ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لے لو. انہ لکم عدو مبین, بے شک وہ تم لوگوں کا کھلا دشمن ہے. اب اللہ تعالیٰ نے جو پوچھا ان سے کہ سمانیت ازواج, 8 قسموں کی جو ہے یہ جاندار ہیں, یہ 4 ہیں, ان کے جو مذکر مؤنث ملا کر کے, میل فیمیل ملا کر کے 8 ہو جاتے ہیں. یہ عرب کے سامنے مخاطب رکھ کر کے جو ہے بتایا گیا ہے کہ سمانیت ازواج یہ 8 قسم کے جاندار ہیں. من الزانی اثنین و من الماعز اثنین, 2 بھیڑ میں سے اور 2 بکریوں میں سے, بھیڑ اور اس کے جو فیمیل, یا پھر بکری میں سے میل فیمیل, بکرا بکری. قل آز ذکرین حرم ام الانثیین, آپ ان سے پوچھئے کہ کیا ان دونوں کے نر حرام ہیں یا ان دونوں کی مادہ حرام ہے. ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین, یا پھر وہ بچہ جو مشتمل ہے مؤنث کے ماں جو ہے رحم میں وہ حرام ہے. نبئونی بعلم, تم مجھے خبر کرو علم کی بنیاد پر, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. پھر ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین, اور 2 جو ہے اونٹ میں سے اور 2 جو ہے گائے میں سے, یعنی اونٹ اونٹنی اور گائے اور بیل, تو 2 2 4 4 4 8, تو یہ 4 قسم کے جانور سامنے رکھے اللہ تعالیٰ نے. بولے کہ تم لوگ جو اتنا جو اپنے طرف سے شریعت بنا دیے تھے, اب بتا مجھے علم کی بنیاد پر, دلیل کی بنیاد پر, کہ اس میں سے کون حرام ہے کون حلال ہے. قل آز ذکرین حرم ام الانثیین, آپ ان سے پوچھے کہ ان دونوں کے مذکر حرام ہیں یا پھر اللہ نے حرام کیا ہے یا مؤنث کو حرام کیا ہے. ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین,
یا وہ بچہ کہ مشتمل ہے اس پر دونوں کے ماداؤں کے رحم ہیں. ام کنتم شہداء, کیا تم لوگ موجود تھے, از وساکم اللہ بہذا, جب اللہ تعالیٰ نے اس کی وصیت کی تھی تم لوگوں کو. یعنی یہ ایک تنزیہ جملہ ہے کہ ایسا کچھ معاملہ نہیں تھا, یہ سب آٹھوں جانور حرام ہیں, یہ حلال ہیں, تم لوگوں نے اپنے طرف سے شریعت سازی کی ہو کہ یہ حرام وہ حلام, یہ سب کچھ نہیں. فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا ليذل الناس بغیر علم, تو اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے تاکہ لوگوں کو گمراہ کرے بغیر کسی علم کے. ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين, بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ہے ظالم قوموں کو. تو یہاں پہ ابھی ہم لوگ بس کرتے ہیں, اور پھر انشاءاللہ جو ہے بعد میں پڑھیں گے.